السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ سب لوگ خیر سے ہوں گے۔ بات کریں گے کرونا کی ویکسین کن لوگوں کو لگے گی اور اس کے علاوہ ویکسینیشن سینٹرز کے حوالے سے منسٹری آف ہیلتھ نے اناؤنسمنٹ کر دی ہے کہ جلد جو ہے سکولز، سٹیڈیم، ایون کے کنونشن ہال اور ایگزیبیشن سینٹر جو ہیں ان کو ڈیولپ کر دیا جائے گا ویکسینیشن سینٹر کے طور پر، یعنی ان تمام سینٹرز پر، ان تمام جگہوں پر جو ہے لوگ جا کے ویکسین لگوا سکتے ہیں۔ اور یہ عمل جو ہے 2021 کے اینڈ تک جاری رہے گا۔ آج 8 مئی ہے، نائٹ بین بھی شروع ہو چکا ہے، 15 تاریخ تک نائٹ بین، اس کے دورانیہ جو ہے وہ بھی بڑھ گیا ہے، اور دن کے وقت جو ہے کمرشل ایکٹیویٹیز بہت ساری بند رہیں گی۔ سو ان شاء اللہ خیر نیکسٹ جون میں جو ہے، جون کے مہینے میں عمان کو ایکسپیکٹڈ ہے 1 ملین ڈوزز ملنے کی۔ سو 1 ملین ڈوزز ملنے کے بعد جو ہے سب سے پہلے تو یہ بھی کہ جتنے بھی ٹیچرز ہیں ان کو بھی ویکسین لگائی جائے گی، اسٹوڈنٹس کو بھی لگانے کا عمل شروع کر دیا جائے گا۔ اور اس کے علاوہ اعلان کر دیا گیا ہے کہ 45 ایئر جتنے بھی لوگ عمان میں جن کی عمر 45 سال سے زیادہ ہے ان کو ویکسین لگائی جائے گی، اور 2021 کے آخر تک، یعنی اس سال کے آخر تک عمان جو ہے اپنی ٹوٹل پاپولیشن کا 70%، یعنی ٹوٹل پاپولیشن آلموسٹ 4.5 ملین ہے، تو اس کا 70% جو ہے ان کو ویکسین لگانے کا عمل کمپلیٹ کیا جا چکا ہوگا۔ سو اپنا خیال رکھیے گا، اور جتنے بھی دوست باب 45 ایئر اباو ہیں وہ جیسے ہی نیکسٹ منتھ اناؤنسمنٹ آتی ہے، جیسے سوری ویکسین آتی ہے عمان میں، تو ڈیٹس ہیں وہ اناؤنس کر دی جائیں گی اور سینٹر بھی اناؤنس کر دیے جائیں گے کہ فلاں سینٹر پہ جا کے لوگ جو ہے ویکسین لگوا سکتے ہیں۔ سو اپنا خیال رکھیے، دعا میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم، کیا حال چال ہے دوستو؟ کیا حال چال؟ اپنا خیال رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ، اللہ حافظ، اللہ حافظ، تھینک یو۔